अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त हम मुखातिब है दो प्लेटफॉर्म्स पे, एक स्पेशली एबल्ड पर्सन ऑफ डिस्ट्रिक्ट कुलगाम जो हमारा फेसबुक पेज है, इसको अगर आप इस पर ये वीडियो देख रहे होंगे तो इसको फॉलो कर लीजिए। और दूसरी जो यूट्यूब चैनल हमारी है AWT चैनल, जिस पर हम अक्सर बेशतर अपने टैक्टिक्स के साथ साथ इलेक्ट्रिकल रिपेयरिंग और विद स्पेशली एबल्ड पर्सन जितने भी हैं हमारे भाई बहन हैं, उनके एडवेंचर्स कारनामे जो है वक्तन फ़वक्तन अपलोड करते रहते हैं। आज का ये वीडियो जो है, सबसे पहले मैं उन तमाम जितने हमारे कैंडिडेट्स थे, अपने किस्मत का जो उनका तकदीर का फ़ैसला था वो आ चुका है, उन सब को हमारी तरफ से एडवांस में मुबारकबादी। एक सोसाइटी में इंसान होने के नाते हम स्पेशली एबल्ड पर्सन भी है, यानी हैंडीकैप्ड कहिए, डिसेबल्ड कहिए या स्पेशली एबल्ड कहिए आप इससे, तो हमारी भी कुछ डिमांड्स है। जो भी हुकूमत बनने जा रही है तो हम उनको मुबारकबाद एडवांस में पेश करते हैं हमारी पूरी टीम से, यानी स्पेशली एबल्ड पर्सन ऑफ कुलगाम डिस्ट्रिक्ट से। हमारे भी कुछ हकूक़ है, राइट्स है, क्योंकि हम भी रहना चाहते हैं इस सोसाइटी में, खड़ा होना चाहते हैं शाना बशाना तमाम के साथ, जैसे कि एक नॉर्मल इंसान है उसी तरीके से। अब कुछ डिमांड्स है हमारे, जो आने वाली हुकूमत है जो बनने जा रही है, तो हम उनको फिर से आगाह करना चाहते हैं। जो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने ही राइट दिया है, प्लीज़ उनको फुलफ़िल कर लीजिए। और कुछ डिमांड्स ऐसे भी है जो हमारी अपनी मर्ज़ी है और सोसाइटी की मर्ज़ी है, डिमांड है, नीड है इस वक्त, तो उनको हम इंट्रोड्यूस या पेश करना चाहते हैं अपने आने वाली हुकूमत के लिए, या एडमिनिस्ट्रेशन कहिए आपसे। तो सबसे पहले हमारी जो डिमांड है, प्लीज़ हम अपने हुकूमत से ये कहना चाहते हैं, सेंट्रल हुकूमत से, जो RPWD एक्ट 2016 का है, जिसको आप कहते हैं राइट्स ऑफ पर्सनस विद डिसेबिलिटी, ये आपने ही इंट्रोड्यूस करवाया है 2016 में, लेकिन बदकिस्मती की वजह से इसको JNK को अपने स्टेट से लेकर UT में कन्वर्ट किया है, तब भी इसको इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है अच्छी तरीके से। हम मोतबाना गुजारिश करते हैं अपने स्पेशली एबल्ड भाइयों की तरफ से, तमाम से, चाहे भाई हो बहन हो, तो इसको पूरा जल्द अज जल्द इम्प्लीमेंट किया जाए। अब के बार हुकूमत में, किसी भी की हुकूमत क्यों ना हो, चाहे NDA की हो, कांग्रेस की हो, मरकज़ी सरकार से हम ये गुजारिश करते हैं। और इस पर जो अमल दरामद का हक बनता है, वो जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट है, अभी तो है ही नहीं, तो जो जितने भी हमारे पार्लियामेंट मेंबर साहिबान हैं, तो उनसे भी गुजारिश है कि RPWD एक्ट जो है इसको पार्लियामेंट में ज़िक्र किया जाए, इस बात की ज़िक्र। और दूसरा जो हमारा माहवारा, जो PCP फिज़िकली चैलेंज्ड पर्सन का पेंशन है, वो 1000 रुपये है। 1000 रुपये में आजकल आता कुछ नहीं है। आप डेली लाइफ के जो खर्चे हैं, जो नॉर्मल इंसान के, वही तो स्पेशली एबल्ड पर्सन हो, हैंडीकैप्ड हो, उनका भी वही खर्चा है, क्या आएगा उसका। इसको एनहेंस करने के बजाय अगर आप ये 5000 से लेकर 10,000 तक कम से कम कर दिया जाए, इसको एनहेंस किया जाए, तो हमारे ख्याल से बहुत ही अच्छी बात होगी। तो ये कुछ पॉइंट्स है जो सरकार को अपने ज़हनशीन करनी चाहिए, कलमबंद कर लेनी चाहिए। ऐसे जो हमारे डिमांड्स है, ये स्पेशली एबल्ड्स की डिमांड है, हर किसी की डिमांड है। 1000 रुपये में क्या राशन आएगी, क्या बिजली बिल हम अफोर्ड कर पाएंगे, क्या वाटर बिल जो आजकल वाटर बिल आ जाती है, क्या कुछ करेंगे, ऊपर से अपना पर्सनल लाइफ, डेली लाइफ के खर्चे। और उसके बाद जो हमारी तीसरी डिमांड है, वो एजुकेटेड यूथ जो हमारी है, उनके लिए एक स्पेशल रिजर्वेशन होनी चाहिए। 2% से लेकर 3 से लेकर 4 तक, इससे कुछ नहीं होना चाहिए। कम से कम हमारी जो रिजर्वेशन है वो 10% तक हो जानी चाहिए। ये हमारी एक और डिमांड है। ये जो रिजर्वेशन है, हमारी जॉब रिजर्वेशन के बारे में हम बोल रहे हैं, यूथ एजुकेटेड है, वो अभी भी इस फील्ड में अभी भी अपना लोहा नहीं मनवा रहे हैं, क्योंकि आपने शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स, OBC कैटेगरी, सब कैटेगरी इसमें लाए, लेकिन ये जो फिज़िकली चैलेंज्ड है, टैलेंटेड बच्चे हैं, टैलेंटेड यूथ है, चाहे हमारे भाई है बहन हैं, वो अभी भी बेकार बैठे हैं। आप कहेंगे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में कोई रोस्टर नहीं है उनके लिए। अगर आप 100 पोस्ट निकालते हो तो उसमें आप एक बार 20 पोस्ट निकालते हो, फिर 20, फिर 20। आप ऐसे क्यों नहीं करते हो, एक बार ही आप 100 पोस्ट को पब्लिश कर दीजिए, ताकि हमारे 4% जो हमारे जो यूथ है वो इसमें इंक्लूड हो जाए। या आप 25 पोस्ट निकालो, एक हमारा जो हैंडीकैप्ड भाई है बहन,
وہ اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اس میں بھی فراڈ ہو رہا ہے سروس سلیکشن بورڈ کی طرف سے. اس پر بھی توجہ دینے کی کافی ضرورت ہے. اور اس کے بعد جو ہماری ڈیمانڈ ایک اور ہے وہ ہے ٹرانسپورٹ فیسلٹی یا آپ کہے روڈ کنیکٹیوٹی. ٹرانسپورٹ فیسلٹی کیا ہونی چاہیے؟ جتنے بھی ہمارے اسپیشلی ایبلڈ بھائی بہن ہیں جہاں بھی وہ جانا چاہتے ہیں ان کے لیے ایک اسپیشل جو روڈ کنیکٹیوٹی ہونی چاہیے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہمارے لیے الگ سا روڈ بنائے، اسی روڈ کے لیے ہمارا وہ سسٹم بنا دیجیے تاکہ ہمیں بھی آنے جانے میں کوئی دقت یا دشواریوں کا سامنا نہ کرنا پڑے. عام لوگ کی دکم دکی جو ہوتی ہے، جتنا بھی آج کل آپ ٹریفک جام وغیرہ دیکھتے ہیں، ایک اسپیشلی ایبلڈ پرسن ہمارا بھائی ہو بہن ان کو دشواریاں ہوتی ہے چلنے پھرنے میں. اس کا بھی پورا خیال رکھا جائے. یہ ہم اپنی حکومت، مرکزی حکومت ہو، سینٹرل گورنمنٹ ہو یا اسٹیٹ گورنمنٹ ہو، ان تک یہ بات پہنچانے کی کافی ضرورت ہے. اور جتنے بھی ہمارے بھائی بہن ہیں یا دیکھنے والے ہیں اس کو آگے شیئر کر لیجیے. تو اس کے بعد جو پرائیورٹی فار پرائیویٹ جاب جو ہے اس میں خاص کر آتے ہیں بینکس، چاہے اسٹیٹ بینک ہو، جے کے بینک ہو، آئی سی سی بینک، جو بھی بینکس ہو، ہمارے جتنے بھی تھرو آؤٹ انڈیا کی بھی ہم بات کر رہے ہیں، ان کے لیے ایک اسپیشل جاب پرائرٹی ہونی چاہیے اسپیشلی ایبلڈ کے لیے. جو آپ کا کرائٹیریا ہے اس پر وہ فال کرنے چاہیے. لیکن ہمارا جو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے لیے ایک اسپیشلائزیشن ہونی چاہیے جاب اپرچونٹی میں. یہ بھی ایک اہم مسئلہ ہے ہمارے اس یوتھ میں. اور ایج، اس کے ساتھ ساتھ ایک اور پوائنٹ میں دہرانا چاہتا ہوں، وہ ہے ایج ریلیکزیشن. آپ دیکھ لیجئے ایکس سروس مین نے آلریڈی سروس کی ہوتی ہے تو اس کو 47 ایج جو لمٹ ہے 47 ایئرس تک ہے. ہماری کیا ہے 42 میں کیا آتا ہے؟ کم سے کم ایج ریلیکزیشن کے بارے میں ہم یہ بتانا چاہتے ہیں اس میں آپ 50 ایئرس تک ہونے چاہیے اسپیشلی ایبلڈ کے لیے، ہینڈیکیپڈس کے لیے آپ یا ڈسیبل کہیے. یہ ایج لمٹ ہے ہمارا. اور جو ہوتی ہے اسپیشل سکیمز ہونی چاہیے ہمارے لیے اسپیشلی ایبلڈ کے لیے. کسی بھی اسپیشل ایبلڈ پرسن کے لیے ایک اسپیشل اسکیم ہونی چاہیے گورنمنٹ میں، خاص کر ڈپارٹمنٹس میں یا پرائیویٹ سیکٹرز میں، تاکہ ہم اس کو اچھی طرح سے یوٹیلائز کر سکے، اپنے آپ کو اس میں سیچوریٹ کر سکے، پڑھنے کا موقع دیا جائے. اور ان کے لیے الگ الگ پمپلینٹس ہونی چاہیے جس میں ان کے لیے خاص آرٹیکل ہونا چاہیے اسپیشلی ایبلڈ کے لیے. ان کے لیے یہ جاب اپرچونٹی ہے. اس کو ایک ہفتہ وار ہم تو نہیں کہہ سکتے، ایک منتھلی رپورٹ بنا کر دیجیے. آج ہم نے گورنمنٹ نے ڈسیبل کے لیے یہ کیا ہے، آج ہم نے اسپیشلی ایبلڈ پرسنز کے لیے یہ جاب اپرچونٹی نکالی ہے، کتنے اس میں ایڈجسٹ ہوئی ہے، ریکروٹمنٹس کیسے ہوئے، کیا ہوئے، یہ ہونی چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی کہنا چاہتے ہیں جتنے بھی ہمارے ڈسیبل اسپیشلی ایبلڈ بھائی بہن ہیں ان کے لیے ایک ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹس ہونے چاہیے. گورنمنٹ سیکٹر کی ہم بات کریں ان میں کوئی وہ ڈسٹربینس نہیں ہونی چاہیے. جتنے بھی ہمارے ایجوکیٹڈ یوتھ ہے، چاہے 10+2 ہو، گریجویٹ ہو، بی اے ہو، ایم اے، کوئی کیا ہو سپوز، تو ان کے لیے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ کم سے کم ان کے لیے ایک ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ ہونا چاہیے ہر ایک ڈسٹرکٹ میں، جہاں پر صرف اور صرف وہی اسپیشلی ایبلڈ پرسنز جو ہے اس کو اپنے ٹیکنیکلی جس سے وہ مہارت حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں. یہ بھی ایک اچھا انیشیٹو ہے اگر گورنمنٹ اس کام پر توجہ دے. اور جو تیسرا اور اہم، یہ 10th اور اہم پوائنٹ ہمارا جو ہے وہ ہے گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس میں جتنے بھی فیکلٹیز ہے، چاہے ڈی سی آفس ہو، ایڈمنسٹریشن آفس ہو، ہیلتھ سینٹر ہو، وہ ہمارا ایک ریمپ سسٹم ہونا چاہیے اچھی طریقے سے. فار ایگزامپل ایک ڈی سی جو ایڈمنسٹریٹو ڈپٹی کمشنر صاحب ہوتا ہے وہ 4 منزلہ کے عمارت کے اوپری اسٹور پہ بیٹھا ہوتا ہے، 3rd فلور پہ سپوز. تو گراؤنڈ لیول جو ہمارا ہینڈیکیپڈ بھائی ہے وہ ہاتھ سے چل کے آ جاتا ہے، کہاں تک وہ وہاں تک پہنچ جائے. اس کے لیے ایک اچھا انتظام ہونا چاہیے گراؤنڈ لیول میں یا فلور، جس کو فرسٹ فلور نہیں، گراؤنڈ فلور پر ہی اگر لیول پر ہی اگر اس کے لیے ایک فیسلٹی ہو تو اچھی بات ہوتی. تو اس کو کافی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جب وہ پہلے منزل سے 4 منزلہ کراس کرنا پڑتا ہے. ایک نارمل انسان کے لیے بھی مصیبت بن جاتی ہے. تو یا ان کے لیے ایک ریمپ سسٹم ہونے چاہیے، چاہے ایڈمنسٹریشن کا کوئی بھی ادارہ کیوں نہ ہو، یا گورنمنٹ ہیلتھ سینٹر ہو، یا پبلک جہاں ڈیلنگس ہو، تو وہاں اسپیشلی ایبلڈ کے لیے ایک اچھا ریمپ سسٹم ہونے چاہیے تاکہ ہم بھی اپنی ڈگنیٹی، اپنی ریسپیکٹ کو سوسائٹی میں برقرار رکھ سکے. باقی جتنے بھی ہمارے یہ سامعین ہیں، دیکھنے والے ہیں، ان سے ہماری ریکویسٹ ہے اس پوسٹ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرا جائے تاکہ جتنے بھی آنے والے ہمارے جو مسئلہ مسائل ہے وہ حکام تک ضرور پہنچے. باقی رہے خدا کے حوالے، نیکسٹ ویڈیو تک خدا حافظ، اللہ نے کے بعد.